शक है ही नहीं कि इसने करप्शन की है, मनी लॉन्ड्रिंग की है। इसलिए हम सुप्रीम कोर्ट के पास भी जाएंगे। हम नैब अगर अब के चेयरमैन, मैं जानता हूं कि हर महीने कितने करोड़ रुपए तुम दुबई भेजते हो, मुझे पता है। और इसीलिए ही तुमने अभी तक किसी भी एक शख्स जिसका पैनामा में नाम आया उसके खिलाफ कोई प्रोसीडिंग नहीं की। तमाम हुकूमतों को आज जवाब देना चाहिए इस कौम को कि उन्होंने आके अपने 5-5 सालों के अंदर क्या किया और 5 अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम नाइट एडिशन और मैं हूं आपके साथ अनीका निसार। नाजरीन, करप्शन का हर जगह हम राग अलापते हुए हर किसी को सुन रहे हैं, लेकिन नाम यह है कि करप्शन का नाम खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। जहां करप्शन की बात की जाए तो उससे पहले एहतसाब रैली कल इमरान खान साहब ने निकाली, रावलपिंडी के अंदर भी ताहिर कादरी साहब ने तहरीक कस्तास की बात की, लेकिन उसके बावजूद भी हुकूमत की तरफ से जवाब क्या आया? अभी थोड़ी देर पहले आपने मोन्टाज में देखा कि नवाज शरीफ साहब ये फरमाते हैं कि हम लोगों को ये देखना चाहिए कि हर हुकूमत को अपने काम किए हुए के बारे में जवाब देना चाहिए। लेकिन जब जवाब देने की बारी आए तो नवाज शरीफ साहब, उनकी हुकूमत कितना जवाब दे पाती हैं? या जो 4 सवाल कल तहरीक इंसाफ की रैली में रखे गए, जो तहरीक इंसाफ ने तहरीक चलाई उसमें रखे गए, क्या उसके जवाब दे पाएंगे या नहीं दे पाएंगे? सवालात तो वो भी हैं जो टीओआरएस कमेटी के हवाले से उठे थे, टीओआरएस कमेटी में भी उठे थे। उन सवालों के कितने जवाब दे दिए गए? ख्वाजा आसिफ साहब के बयान के बारे में भी एक बात की इमरान खान साहब ने, कहा कि वो कहते हैं कि कुछ अरसे बाद पैनामा लीक्स का मसला दब जाएगा, लेकिन ये मसला दबने वाला नहीं, अवामी सतह पर दबने वाला नहीं। क्या ये मसला वाकई में कोई दबा पाएगा या नहीं दबा पाएगा? क्या करप्शन का गठजोड़, जिसके बारे में आर्मी की जानिब से, आर्मी चीफ की जानिब से साफ साफ कह दिया गया कि दहशतगर्दी के खिलाफ जो जंग लड़ी जा रही है उसका करप्शन के हवाले से, और टेररिज्म और करप्शन का गठजोड़ जब तक नहीं टूटेगा तब तक हालात नहीं बेहतर हो सकेंगे। दूसरी जानिब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का भी यही कहना है कि बैड गवर्नेंस, करप्शन और मेरिट का फुकदान मुल्क के अंदर सबसे बड़ा मसला बना हुआ है। इन सबसे बड़े मसलों को हल करने के लिए कौन आगे आएगा? हुकूमत क्यों आंखें बंद किए बैठी है? इस हवाले से बात करेंगे। मैं अपने पैनल का तारुफ करवाऊंगी। मेरे साथ मौजूद है कराची से अली साहब, इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद हैं शहजाद चौधरी साहब, दोनों सीनियर एनालिस्ट हैं। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। माइजा हमीद हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद स्टूडियो से, PMLN से इनका ताल्लुक है। थोड़ी देर में अंदलीब अब्बास साहिबा हमें ज्वाइन करेंगी, लाहौर स्टूडियो से, PTI से इनका ताल्लुक है। सबसे पहले जफर हिलाली साहब आपसे स्टार्ट करते हैं। हिलाली साहब, कल ये जो तहरीक एहतसाब चली, जिसके अंदर बातें की गई करप्शन के हवाले से, 4 सवाल रखे, आपको लगता है इन 4 सवालों के जवाब हुकूमत देगी भी या नहीं? जबकि टीओआरएस कमेटी के हवाले से अभी तक कोई बात नहीं हो पाई। देखिए, अगर ये हुकूमत जवाब दे सकती और वो जवाब सच होता तो अब तक दे देती। उनको क्या जरूरत है कि इस मामले को इतना खींच के ले जाएं? बात असल ये है उनके पास जवाब है नहीं। जब भाई चीजें आप 1993, 94, 95 में खरीद रहे हैं और कह रहे हैं कि हमने 2005 में खरीदा और 1998 में अल तौफीक केस में वही प्रॉपर्टीज जो आप कहते हैं हमने 2005 तक नहीं लिया, उसी प्रॉपर्टीज को आपने गारंटी किया और वही प्रॉपर्टीज केस में अटैच हुए, तो ये जो झूठ है ये तो इट्स ऑल ओवर। इसलिए जवाब नहीं मिल रहा है। अब बात असल ये है नहीं कि 4 सवाल का जवाब दें, वो है ही नहीं जवाब, वो दे ही नहीं सकते। मगर अब बात यह है कि कब तक ये डिली डैली करेंगे, कब तक इस मामले को खींच के ले जाएंगे, और कौन सा इदारा है इस मुल्क में, कौन सा माइकी लाल है जो आके कह सकता है इनफ इज इनफ, जवाब नहीं है, तुम गिल्टी हो, निकलो? कौन करेगा ये? इलेक्शन कमीशन करेगा? उनके बारे में तो द लेस सेड द बेटर। नैब करेगा? उनके हेड के खिलाफ तो करप्शन चार्ज लोग लगा रहे हैं। FBI करेगा? ये जो जोक FBI ने किया है कि पहले उन्होंने कहा कि हमने नोटिस इश्यू किया, या लोग कहने नोटिस, कहने नहीं नोटिस नहीं, लेटर। अरे भाई, आप
नॉन रेजिडेंट सन से आप चाहते हैं कि वो लोकल टैक्स लॉज के तहत आए, नहीं आ सकते। कानून है कि जो आदमी 6 महीने इस मुल्क में नहीं रहता है, पाकिस्तान के टैक्स लॉज डू नॉट अप्लाई टू हिम। आपके पास कोई एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन ट्रीटी नहीं है पैनामा से। आप उधर से एक सवाल पूछेंगे अबाउट एन अकाउंट होल्डर, पैनामा गवर्नमेंट कहें गो एंड जंप इन द पैनामा कैनाल। आपका हक भी नहीं बनता उनको पूछने के लिए। देयर इज नो ट्रीटी फॉर एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन इसमें। और 5 साल पुराने केसेस अंडर द लॉ तो खत्म हो जाते हैं, स्टैट्यूट ऑफ लिमिटेशंस आ जाता है। तो अंडर विच लॉ ये जो है, और साथ साथ हमें यह भी पता चला है कि ये खत, नोटिस नहीं बाय द वे, खत, इसका अगर जवाब भी ना दे कुछ नहीं होता है, 25,000 रुपया का फाइन होता है। देखिए खुदा के लिए ये गेम खत्म करना चाहिए। अब कौन सा इदारा है पाकिस्तान में, चीफ जस्टिस लेगा इसको? खुद कहते हैं कि एंडेमिक है करप्शन, वाइड स्प्रेड है। मैं कहता हूं वाइड स्प्रेड नहीं है, एंडेमिक है। क्यों नहीं फिर एक्शन लेते? सुओ मोटो क्यों नहीं लेते? और कौन है? चीफ अवामी स्टाफ। भाई अगर आप तो माने मुझे समझ नहीं आ रही, आप कहते हैं इट्स फाइनेंसेस टेरर, माने कि करप्शन इज अ टेरर फाइनेंसियर। खुद कहते हैं आप कहते हैं इट मस्ट फिनिश, मगर क्या होता है? अच्छा शहजाद चौधरी साहब, एक्शन ये जिस तरह जफर हलाली साहब कह रहे हैं, एक ऐसी चीज जो कि नासूर है, पाकिस्तान के लिए नासूर है, जो कि टेररिज्म को सपोर्ट करिए, जिससे हम लड़ने की कोशिश कर रहे हैं। पूरी दुनिया में हम इस बात पे बदनाम हो जाते हैं कि जी टेररिज्म को सपोर्ट करें, टेररिज्म से हम लड़ने की कोशिश कर रहे हैं। करप्शन की बात आर्मी चीफ ने कितनी दफा साफ साफ बोल दी। ये मेरे पास अभी 2 प्रेस रिलीज भी हैं, इसके बारे में मैं थोड़ी देर में बात करूंगी। कितनी दफा कहा कि जब तक करप्शन नहीं खत्म होगी तब तक ये जो टेररिज्म है ये खत्म नहीं हो सकती। तो हुकूमत सीरियस नहीं है क्या टेररिज्म खत्म करने के लिए? फिर इसका मतलब ये हुआ क्या? नहीं, देखिए पहली बात तो ये है कि जो हुकूमत है वो आर्मी चीफ के नीचे काम नहीं करती है। तो इसलिए आर्मी चीफ का कहना ये मतलब नहीं है कि हुकूमत ने, आर्मी चीफ ने बोला तो हुकूमत जो है वो फौरन वो करना शुरू कर दे। आर्मी चीफ हुकूमत के नीचे काम करता है, एक तो ये। लेकिन मैं लेट मी गो बैक टू जो हिलाली साहब ने बात की। अच्छा, अब पिछले कोई 5.5 महीने से हम सब लोग, जो हिलाली साहब कह रहे हैं, हम ये खोल के बयान कर रहे हैं। हर चैनल पे एनालिस्ट बैठे हैं, एक्सपर्ट्स बैठे हैं, एंकर्स बैठे हैं, ये बातें कर रहे हैं। तो अब तो कोई किसी किस्म को कोई शुबा नहीं रह गया कि जुर्म क्या है, जुर्म की नौयत क्या है, उसको आगे से लेके चलने का तरीका क्या है। सवाल आज शायद मुझे और आपको और हिलाली साहब को और हमारे साथियों को ये एड्रेस करना है कि ये हो क्यों नहीं रहा। ये अगर तरीका है, ये जुर्म है और इस जुर्म को हल करना है और इसका गालिबन ये तरीका बनता है, तो वो हो क्यों नहीं रहा। सही। पहली बात, हम क्या आइसलैंड के प्राइम मिनिस्टर की तरह एक इखलाकी दबाव के तहत इसको मजबूर कर सकते थे कि ये हुकूमत अपनी छोड़ देते नवाज शरीफ साहब? नहीं हुआ। उसकी वजूहात भी आज मुझे, आपको और बाकी लोगों को सोचनी चाहिए कि ये इखलाकी दबाव है नहीं, या इखलाकी दबाव काम नहीं करता, या इखलाकी दबाव हमारे जैसे मुआशरों में डेवलप नहीं किया जा सकता, या ये सिर्फ हिलाली साहब और शहजाद चौधरी और कुछ चंद और लोग बैठे बातें कर रहे हैं इसके बारे में। एक तो ये डिटरमिन कर लें कि ये इखलाकी दबाव अवाम के अंदर से उठ के बाहर क्यों नहीं निकलता। ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। नंबर 2, इससे उन्होंने इदारों की बात की, 100% दुरुस्त है। FIA, अच्छा अब इंडिया में, भारत में CBR के नीचे CBI है, यानी सेंट्रल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, जैसा हमारा FBR है, CBR, उसके नीचे CBI काम करता है। जिसके घर मर्जी चाहे जाके छापा मार ले। हमारे यहाँ ये जो स्ट्रक्चर्स है, इसकी जो सेपरेशन है इन इदारों के जो आपस में, ताकि ये जो कंट्रोल है गवर्नमेंट का, ये किस तरीके से खत्म किया जा सकता है। अब कंट्रोल खत्म होना चाहिए, खत्म होगा तो उस वक्त हम लोग ये इसका किसी किस्म का नतीजा देख पाएंगे। अच्छा, अब ये खत्म कैसे किया जा सकता है, ये दूसरा सवाल मैं छोड़ता हूं आपके पास। सही। और तीसरा सवाल ये है कि ये जो चारों सवाल पूछे हैं इमरान खान साहब ने कल की रैली के अंदर, ये बिल्कुल 100% दुरुस्त हैं। ये अभी के नहीं है, ये पिछले 5 महीने के हैं। आपको उम्मीद है कि इन 5 सवालों का जवाब आएगा। और ये मैं ये भी बता दूं क्यों नहीं आएगा। वो इसलिए नहीं आएगा क्योंकि गलत जगह पे पूछे गए हैं, और उस किस्म का इखलाकी प्रेशर नहीं फील महसूस किया जा रहा कि इसका किसी की तरह से जवाब दिया जाए। सही, ठीक है। अगर यही चीज पार्लियामेंट में किसी प्रेशर के नीचे, एक मिनट, पार्लियामेंट में किसी तरीके से, किसी कानून के तहत
کسی ضابطے کے تحت اٹھائے جاتے, اور اگر وہ قانون اور ضابطے ایگزسٹ نہیں کرتے تو ان کو کریٹ کیا جاتا, تو پھر میں دیکھتا کہ پرائم منسٹر صاحب اس سے یا حکومت اسے کیسے. یہی سوال کہ 4 سوالوں کے ملیں گے نہیں ملیں گے جو عمران خان صاحب نے رکھے یا نہیں, مائزہ حمید صاحبہ سے پوچھیں گے, پی ایم ایل این کا موقف جانیں گے, لیکن ابھی جا رہے ہیں بریک کی طرف, اور بریک کے بعد اندلیب عباس صاحبہ بھی ہمیں جوائن کریں گے. ویلکم بیک آفٹر بریک پہ جانے سے پہلے کرپشن کے حوالے سے بات کر رہے تھے, اور بات کر رہے تھے وہ جو 4 سوال چھوڑے وہ ان کا جواب مل پائے گا یا نہیں. لیکن جب چیف جسٹس آف پاکستان نے کرپشن کے حوالے سے سوال اٹھایا, انور ظہیر جباری صاحب کیا کہتے ہیں وہ پہلے آپ کو سنواتے ہیں, وہ سنیے گا. اگر آج ملک کے مخصوص حالات کا جائزہ لیا جائے تو اس میں خاص طور پر 3 باتیں سامنے آتی ہیں, یعنی بد انتظامی, بیڈ گورننس, کرپشن اور میرٹ کا فقدان. صرف یہی نہیں, چیف آف آرمی سٹاف جنرل راحیل شریف بھی سب سے پہلے ان کی ایک پریس ریلیز 19 اپریل کی وہ میرے سامنے پڑی ہے, اس میں کیا لکھا ہے وہ بھی میں آپ کو ذرا بتا دیتی ہوں. اس کی ایک لائن ہے جس میں لکھا ہوا ہے کہ چیف آف آرمی سٹاف کہتے ہیں کہ جو موجودہ جنگ ہے ایکسٹریمزم کے خلاف, دہشت گردی کے خلاف, یہ تب تک نہیں لڑی جا سکتی, تب تک نہیں اس کے اندر کامیابی حاصل ہو سکتی جب تک کرپشن کی کمر نہیں توڑی جائے گی. اور یہ جو بیک کر رہا ہے انٹائر نیشن یہ اس جنگ کو, اس کو کیسے جیتا جا سکتا ہے جب تک کرپشن کے خلاف جو ہے کام نہیں کیا جا سکتا, کرپشن کو اپروٹ نہیں کیا جا سکتا, یعنی ختم نہیں کیا جا سکتا. اس کے بعد 1 ستمبر کو بھی آرمی چیف نے اسی قسم کا بیان دیا, اور اس بیان میں وہ کہتے ہیں کہ کرپشن اور دہشت گردی کے گٹھ جوڑ کو ختم کرنا پڑے گا. بار بار بیانات آ رہے ہیں, آرمی کی طرف سے بیانات آ رہے ہیں, جوڈیشری کی طرف سے بیانات آ رہے ہیں. 3 ستون ہیں اسٹیٹ کے, ایگزیکٹو, لیجسلیچر اور جوڈیشری, جس کے اندر سے لیجسلیچر میں سے بھی بہت سارے لوگ یہ بات کر رہے ہیں, جوڈیشری بھی یہ بات کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے, آرمی یہ بات کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. ایگزیکٹو کا کیا ہوگا, نواز شریف صاحب جن کی بات کریں. مائزہ حمید صاحبہ کی طرف چلتے ہیں ہم. مائزہ صاحبہ, بار بار سوال اٹھائے جا رہے ہیں, نواز شریف صاحب تو خود کہہ رہے تھے کہ میرے سے سٹارٹ کریں تمام کام, یہ جو اکاؤنٹیبلٹی ہے میرے سے سٹارٹ کریں, تو پھر اکاؤنٹیبلٹی ہو کیوں نہیں رہی اب تک؟ نہ ٹی او آرز کمیٹی کے بارے میں کچھ بات کی گئی, اور 4 سوال تو بڑے آسان رکھ دیے, ان کا جواب دے دیں, کام ختم. اکاؤنٹیبلٹی جو ہے وہ پرائم منسٹر نواز شریف کی طرف سے ہی شروع ہوئی تھی. پہلے انہوں نے عوام سے خطاب کیا تھا, انہوں نے اپنی پوری کلیریفیکیشن دی تھی جو بھی پاناما پیپرز میں ایلیگیشنز تھی, حالانکہ ان کا نام اس میں نہیں تھا. اس کے بعد انہوں نے آن دا فلور آف دا ہاؤس ایک پارلیمنٹ, ایک مقدس ادارے میں آ کے اپنی سٹیٹمنٹ دی تھی وچ کین بی چیلنجڈ ان کورٹ. پھر جب آپ بار بار بات کرتے ہیں جمہوریت کی خوبصورتی کی اور جمہوریت کی جو ہے یہ رائٹ کی کہ ہم باہر ریلی کرتے ہیں جہاں پہ کوئی لوگ نہیں آتے, اور ہم جو ہے احتجاج کرنے کا جو ہے رائٹ رکھتے ہیں, تو وہاں پہ پرائم منسٹر نواز شریف کی مینڈیٹ کا بھی احترام کرنا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ جو اداروں کی بار بار انڈیپینڈنس کی بات کی جا رہی ہے, اٹس ناٹ اے جوک. کانسٹیٹیوشن میں ادارے انڈیپینڈنٹ ہیں, اور اداروں کے اندر جو ہے کیسز پریزنٹ کرنے چاہیے, نہ کہ سڑکوں کے اوپر پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ اور انتشار پسندی والی سیاست پاکستان ابھی افورڈ نہیں کر سکتا. آپ آئیں, انسٹیٹیوشنز میں آئیں اور آ کے اپنا کیس پریزنٹ کریں ود فیکٹس, ود پروف, تاکہ اس کیس کو کسی پایہ تکمیل تک پہنچا دیا جائے. ابھی آپ نے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو کوٹ کیا, ریگنگ کے کیس میں یہ پارٹیز جو ہیں دھرنے کو ایگزاسٹ کر کے, دھرنے کی آپشن کو ایگزاسٹ کر کے پارلیمنٹری طریقے سے ایک انسٹیٹیوشن میں سپریم کورٹ میں گئے, وہاں پہ ان کو ریگنگ کے چارجز پہ بے حد شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا. کل بھی جو دھرنا ہوا اس میں 4 سوالات عمران خان صاحب نے پوچھے. آج میں عمران خان صاحب سے پوچھتی ہوں میں عام شہری کی حیثیت سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ جو ان کی آف شور کمپنیز ہیں, جس کے یہ بانی ہیں, اور جو یہ بنی غالہ کے اور دیگر پراپرٹیز ہیں, اور جو ان کی فرنٹ رو میں لوگ ہیں جو لوٹے ہیں, جنہوں نے اپنے قرضے معاف کرائے ہیں, ان کی وہ جوابات پارلیمنٹ میں آ کے دے دیں. ہم تو نہیں کہہ رہے کہ سڑکوں پہ جوابات دیں. 4 سوال ہیں, ہمیں بھی 4 سوالوں کا جواب دے دیں, ہم بھی دے دیتے ہیں. مائزہ وہ سوالوں کا جواب تو میں لیتی ہوں اندلیب صاحبہ سے. ہمیں اداروں کو انڈرمائن نہیں کرنا چاہیے. اگر صرف موٹیو یہ ہے کہ ہم سڑکوں پہ آ کے انتشار پھیلائیں,
تو پھر ان کا یہ موٹیو جو ہے یہ پورا ہو رہا ہے، لیکن عوام ان کا ساتھ نہیں دے رہی۔ اچھا میں وہ جواب لیتی ہوں اندلیب سے ابھی، لیکن مجھے یہ بتا دیجئے کیا مسئلہ ہے؟ 4 سوال ہیں، اب تو بڑا آسان کر دیا کام عمران خان صاحب نے کہ ان کے جواب دے دیں، اور سوال بھی کوئی بہت مشکل نہیں ہے۔ اگر واقعی میں ساری چیزیں لیگل ہیں، لیجیٹیمیٹ ہے، تو ان کے سوال دینا کوئی مشکل تو نہیں ہوگا کہ سولیسیٹر کا لیٹر دکھا دیں، اس کے بعد منی کہاں سے آئی، پیسے کہاں سے آئے وہ دکھا دیں، ٹیکس دیا گیا نہیں دیا گیا وہ دکھا دیں، اور یہ کنٹری سے باہر، ملک سے باہر کیسے گیا پیسہ۔ کوئی مشکل سوال نہیں ہے، صاف صاف جواب دے دیں، اتنا لٹکانے کی کیا ضرورت ہے؟ اپنے لیے بھی مسئلہ ختم کریں، ان کے لیے بھی مسئلہ ختم کریں۔ عمران خان صاحب کے بارے میں بھی کہا، یہ عمران خان صاحب کے بارے میں بھی کہا کہ 4 سوال ہم کرتے ہیں، یہ بھی پارلیمنٹ میں جواب دے دے۔ جب پرائم منسٹر جواب دے رہے تھے اس وقت یہ بھاگ گئے تھے۔ ایشو یہ نہیں ہے، ایشو یہ ہے کہ ایک پلیٹ فارم کریٹ کیا جائے، ایک لا کریٹ کیا جائے۔ جب اس کی بات آتی ہے، جب ٹی او آرز کی بات آتی ہے، جب کنسنسس کی بات آتی ہے، اس وقت یہ پولیٹیکل پارٹی کنوینئنٹلی بھاگ جاتی ہیں۔ کیوں بھاگ جاتی ہے؟ کیونکہ دال میں کچھ کالا ہے، کیونکہ ان کے اندر بھی ایسے لوگ ہیں جو جن کے اوپر کرپشن کے چارجز لگتے ہیں اور یہ کرپشن سے میں پکڑے جاتے ہیں۔ کیوں نہیں ایسے ٹھیک ہے اندلیب یہ بتا دیں دال میں کیا کالا ہے، سڑکوں پہ آ کے یہ بات کرتے ہیں؟ دال میں کیا کالا ہے اندلیب بتا دیں ذرا۔ فائزہ صاحبہ کی کہہ رہی ہیں کہ آپ لوگ کیوں بھاگ جاتے ہیں ہر بار، پارلیمنٹ میں بیٹھ کے کیوں نہیں بات کرتے؟ کیا مسئلہ ہے ایسا کہ ٹی او آرز کمیٹی کے بارے میں بات کرے وہ بھی سنجیدگی سے بات نہیں ہوتی، سڑکوں کے اوپر آنے کا کیوں کہتے ہیں؟ وہ دال میں کچھ کالا ہے تو بتا دیں۔ یہ مائزہ نے بڑی زبردست بات کی ہے، واقعی یہ جو سارے چور ہیں یہ کیوں بھاگ جاتے ہیں اور کیوں قانون ان کو نہیں پکڑتا؟ تو یہ واقعی انہوں نے ایڈمٹ کر لیا کہ ایز گورنمنٹ ان کو پتہ ہے کہ سارے چور ہیں، ان کے پاس ادارہ ایف آئی اے، نیب، ان کے پاس جس کو کہتے ہیں پولیس ہے، سب کچھ ہے، اور ان کا کام ہے کہ جو چور ہوں ان کو فوراً پکڑ لیں، اور ان کو اگر نہیں پکڑیں گے تو 2 وجہ کے یہ خود چور ہوں گے اور یا یہ ہے کہ بلیک میل کریں۔ تو اگر 3 سال انہوں نے نہیں پکڑا، چاہے مجھے نہیں پکڑا، آپ کو نہیں پکڑا، کسی کو نہیں پکڑا، اور ٹی وی پہ آ کے کہہ دینا کہ میں حکومت ہوں لیکن میں حکومت نہیں کر رہی، میرے پاس فائلیں ہیں لیکن میں آپ کو پکڑوں گی نہیں، میرے پاس ادارے ہیں لیکن میں ان کو کام نہیں کرنے دوں گی، تو پھر تو انہوں نے خود ہی کنفیشن کر لی کہ چوروں کو پکڑ ہی نہیں رہے اور چوروں کو چھوڑ رہے ہیں۔ بھئی اتنے چور ہیں ہماری پارٹی میں، ساری جگہ، آپ دوسری پارٹیوں میں بھی ہیں، سب جگہ ہیں، ہم تو کہتے ہیں پکڑے۔ خان صاحب نے تو اپنے پیپرز جا کے اسمبلی میں پیش کر دیے اور انہوں نے کہا جی مجھے سب سے پہلے کر لو، اگر وزیر اعظم نہیں مانتے تو میرے سے شروع کر لو، یہ پھر بھی نہیں پکڑتے۔ مطلب ہم پیش کر رہے ہیں کہ ہمیں آگے پکڑو، یہ پکڑتے نہیں ہیں۔ اور دوسری بات یہ بالکل صحیح انہوں نے کہا، میں بالکل اگری کرتی ہوں کہ فلور آف دی اسمبلی پہ وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ جی 71 کی دہائی میں پیسے لے کے گئے، دبئی اسٹیل مل ہم نے وہاں لگائی، تو 71 کی دہائی میں تو فائنینشیل کنٹرولز تھے، تو خود مانا، اٹ از آن ریکارڈ، وہ تو پروسیڈنگز میں ہے نا، ایکسپنج نہیں ہوا ابھی کہ جی انہوں نے مانا کہ منی لانڈرنگ کی ہے، نمبر 1۔ نمبر 2 کہ ان کے بیٹے نے کہا کہ جی ہم نے جو اسٹیل مل لگائی وہ قرضے لے کے لگائی، ہم پاکستان سے ایک پائی لے کے نہیں آئے، اور ہم نے تو ماشاءاللہ اس سے فلیٹ خریدے، میں نے اور میری ہمشیرہ نے کہا میرے تو کوئی فلیٹ ہی نہیں ہے، لاہور بھی نہیں ہے، لندن بھی نہیں ہے۔ تو یہ ساری باتیں جو ہیں یہ صرف میں نہیں کہہ رہی، یہ جو آپ نے ابھی بات کی نا چیف جسٹس کی، انہوں نے کہا جی 4 چیزیں جو ہے خراب ہے، میرٹ نہیں ہے، گورننس نہیں ہے، تو جو کرپشن کی بات کی ہے، کرپشن کہیں ہے تبھی یہ پرسنالٹیز بات کر رہی ہیں نا، یہ غیر متنازع شخصیات ہیں جو کہ یہ بات کر رہی ہیں آج۔ You see, this is why I say جو کام نظر آتے ہیں وہ کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ ہم کام کر رہے ہیں، اس کے اندر بھی کرپشن کی بات آ جاتی ہے تو پھر تو بہت زیادہ کیا مسئلہ ہے آخر؟ دیکھیے یہ بہت فروئی بات ہے، اس کے اوپر ہمیں وقت نہیں ضائع کرنا چاہیے۔ جو ایشو آپ نے چھیڑا ہے وہ بہت بنیادی اور بہت بڑا ایشو ہے، وہ ہے کرپشن کا، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ کرپشن جو ہے وہ پاکستان کے پورے نظام میں سرایت کر چکی ہے۔ 70 سال نہیں تو کم از کم پچھلے 60 سال اس ملک کے عوام کا پیسہ چوری ہوا ہے اور چوری ہوتا رہا ہے۔ یہ وہی پیسہ ہے جو کہ اب لندن میں، سوئٹزرلینڈ میں، دبئی میں، دنیا کے مختلف جگہوں پہ آپ کو چھپایا اب نظر آتا ہے۔ اب وہ بلڈنگز کی شکل اختیار کر گیا، اب وہ کاروباروں کی شکل اختیار کر گیا۔ یہ لوگوں کا پیسہ تھا جن کو علی صاحب نے کہا کہ جی سارے کام آرمی پہ چھوڑ دیے ہیں تو اس کے بعد حکومت نے کرنا کیا ہے۔ شہزاد چودھری صاحب میں آپ کی طرف جانا چاہوں گی، اور کرپشن، ٹیررزم کا گٹھ جوڑ، اس کے بارے میں بار بار بات کر رہے ہیں، اس کے باوجود بات نہیں سنی جاتی، کیا مسئلہ ہے آخر؟ دیکھیے یہ بہت فروئی بات ہے، اس کے اوپر ہمیں وقت نہیں ضائع کرنا چاہیے۔ جو ایشو آپ نے چھیڑا ہے وہ بہت بنیادی اور بہت بڑا ایشو ہے،
وہ ہے کرپشن کا, اور اس میں کوئی شک نہیں کہ نیت بھی ٹھیک ہے. اور میں ان سے صرف ایک چیز کہنا چاہتا ہوں کہ صرف جب وہ نواز شریف کو سامنے رکھ کے چیلنج کرتے ہیں اور نواز شاروں کو ریکوائرڈ انڈیپینڈنس دے, اچھا وہ قانون بنائیے جو کہ ایک چیف جسٹس کو صرف شکایت کا موقع نہ دے بلکہ اس کے اندر وہ ہمت بھی ڈالے کہ اگر وہ کوئی سو موٹو لیتا ہے 184(3) کے نیچے تو اس کو پورا بھی کر سکے. میں نہیں سمجھ سکتا کہ ایک چیف جسٹس آف پاکستان کھڑا ہو کے یہ کہہ دے کہ یہ 3 چیزیں ہیں جو خراب ہیں, اور آپ کو پتا ہے کہ ہر طرف خرابی نظر آ رہی ہے. شاید اس چیز سے ڈرتا ہو کہ پورے کے پورا کہہ دینا چاہیے. دوسرا حصہ عمران خان کو چاہیے اس چیف جسٹس کے ہاتھ مضبوط کرے, پارلیمنٹ کے تھرو جا کے قوانین اور ضابطوں کے تھرو اس کے اور باقی اداروں کے جو پاورز ہیں ان کو قائم کرے, تب جا کے آپ کسی کو. نواز شریف عمران خان کو جواب نہیں دے گا, ایک منٹ, عمران خان کو جواب نہیں دے گا نواز شریف, نہ مجھے جواب دے گا, نہ آپ کو دے گا, نہ ہلالی صاحب کو دے. نواز شریف بدقسمتی سے یا خوش قسمتی سے صرف اور صرف وہ جو اخلاقی دباؤ کی بات کر رہے تھے صرف اور صرف چیف جسٹس کو جواب دے گا, لیکن چیف جسٹس تک جانے کا راستہ جو ہے اس کو ہم نہیں بنا پا رہے. لیکن خیر ماضی کے اندر ہم لوگوں نے دیکھا چیف جسٹس صاحب کے ساتھ بھی وہ واقعہ بھی یاد ہوگا. فائزہ صاحبہ, پارلیمنٹ میں جانا چاہیے عمران خان صاحب کو, اس میں تو کوئی شک کی بات نہیں ہے, پارلیمنٹیرین ہے, عوام نے مینڈیٹ دیا کہ پارلیمنٹ میں جا کے بات کریں, لیکن پارلیمنٹ سے اعتماد اٹھ گیا پارلیمنٹیرینز کا. یہ تو حکومت کو چاہیے نا کہ پارلیمنٹ میں اعتماد بحال رکھے ایسے لیڈران کا جو کہ عوامی نمائندے ہیں, عوامی مینڈیٹ لے کر آئے. اگر پارلیمنٹ پہ اعتماد کھو گیا ہے تو یہ بھی تو حکومت کی ایک ناکامی ہے ایک طرح سے. دیکھیں, پیپلز پارٹی پارلیمنٹ کو ایک مقدس ادارہ سمجھتی ہے. انہوں نے ایک ڈکٹیٹرشپ سے گزرے ہوئے ہیں, ان کو پتہ ہے کہ پارلیمنٹ کا کیا جو ہے وزن ہے, اور وہ پارلیمنٹ میں آ کے ہی بات کرتے ہیں اور کانسٹیٹیوشنلی ہی بات کرتے ہیں. جو لیڈر کانسٹیٹیوشن میں بلیو نہیں کرتے, جو لیڈرز پارلیمنٹ میں بلیو نہیں کرتے, جو لوگ ڈیموکریٹک طریقے سے عوام کی مینڈیٹ سے آنا پسند نہیں کرتے اور شارٹ کٹس لینا چاہتے ہیں, وہ عمران خان صاحب کی طرح پارلیمنٹ میں نہیں آنا چاہتے. وہ سڑکوں پہ آنا چاہتے ہیں, وہ انتشار پھیلانا چاہتے ہیں. انسٹیٹیوشنز کی بار بار بات کی جاتی ہے. انسٹیٹیوشنز کو کون دباؤ میں لاتا ہے؟ عمران خان صاحب کنٹینر پہ کھڑے ہو کے کیا کہتے ہیں؟ اوے FBR, اوے ECP, اوے پارلیمنٹ, اوے سپریم کورٹ. یہ کس طرح کی لینگویج ہے؟ یہ کیوں یوز کی جاتی ہے اداروں کے خلاف؟ یہ اس لیے یوز کی جاتی ہے تاکہ اداروں کو دباؤ میں لایا جائے اور اداروں سے جو ہے اپنی مرضی کا فیصلہ سنا جائے. تیسری بات کی گئی ابھی کہ جو ہے آرمی کو آؤٹ سورس کر دیا جاتا ہے سب کچھ. پرائم منسٹر نواز شریف از دا ہیڈ آف سول اینڈ آرم فورسز. عوام نے ان کو مینڈیٹ دی ہے. پاکستان میں جو اسپیشل سرکمسٹانسز ہیں جس میں نیشنل ایکشن پلان بھی کام کر رہا ہے, ضرب عضب بھی کام کر رہا ہے اور افیکٹولی کام کر رہا ہے, اور دونوں ہینڈ ان ہینڈ کام کر رہے ہیں, اس میں آؤٹ سورسنگ نہیں ہوئی بلکہ ایک ساری پولیٹیکل پارٹیز کے کنسنسس کے ساتھ یہ آپریشن جو ہے سکسیسفل ہو رہا ہے. تیسری بات جو میں کرنا چاہ رہی ہوں وہ یہ ہے کہ اندلیب صاحبہ کا جو عوام کے ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر جو کل ان کی ٹویٹ میں تھا, ذرا اس کی بھی یہ وضاحت کر دیں کہ وہاں پہ لوگ کہاں ہیں جو عمران خان صاحب کو بیک کرتے ہیں یا عمران خان صاحب کا ساتھ دے رہے ہیں. سب لوگ اس چیز سے تنگ ہیں کہ عمران خان صاحب جھوٹ پہ جھوٹ بولتے ہیں. آ کے پارلیمنٹ میں اپنی بھی جسٹیفیکیشن دیں, اور اگر کسی سے جسٹیفیکیشن لینی ہے تو آ کے پارلیمنٹ میں لیں. نہیں ٹھیک ہے, یہ سمندر کی بات کر رہی ہیں, وہ تو خیر میڈیا بھی کچھ دکھا رہا تھا, وہ ہمیں کچھ چیزیں نظر بھی آ رہی تھی کہ کتنی بیکنگ تھی. اندلیب کیا واقعی میں سمندر عوام کا سمندر ہنگیری میں جو ایک ملک ہے اس کے اندر مار رہا تھا, میرا خیال ہے اندلیب صاحبہ نے اپنے ملک کا سمجھا اور عمران خان سے سمجھا یا عوام کے ساتھ جھوٹ بولا جا رہا تھا. ٹھیک ہے اندلیب, مجھے بتا دیں, پارلیمنٹ میں چلے ہی جائیں عمران خان صاحب, وہ تو واقعی میں عوام جو ہے مینڈیٹ دیتی ہے پارلیمنٹ میں جانے کا, جا کے بات کر ہی لیں, باہر بھی کر لیں, پارلیمنٹ میں بھی کر لیں, شکایت یہ بھی دور کر دیں PMLN کی. اچھا, میں تھوڑے سے میں ہمیشہ فیکٹس پہ بات کرتی ہوں. آپ کو یاد ہوگا کہ پارلیمنٹ کے اندر تمام جماعتوں نے ایک کمیٹی بنی, اس کے TOR کے 6 سیشنز ہوئے, اور اس کے بعد ہر سیشن کے بعد ساری جماعتوں نے مل کے کہا کہ جی حکومت نہیں مانے گی. اس کے بعد ہم ویٹ کرتے رہے, 6 تاریخ کو ہونا تھا, پھر 9 تاریخ کو ہونا تھا, پھر 11 تاریخ کو ہونا تھا, اور اس کے بعد انہوں نے کہا جی پرائم منسٹر تو ابھی بیمار ہے, وہ واپس نہیں آ سکتے. اس کے بعد حکومت خود یہ کہہ رہی ہے کہ جی پیپلز پارٹی, اعتزاز احسن صاحب نے خود آ کے کہا
کہ حکومت جو ہے وہ بالکل سنجیدہ نہیں ہے, یہ اپنی موت خود مر گیا ہے. اور اس کے علاوہ چیف جسٹس نے کہا, جو TORs انہوں نے بھیجے, انہوں نے کہا جی ٹروتھ لیس کمیشن بنانے کی پیش کریں, آئی ول ناٹ ایکسپٹ دس ٹائپ آف کمیشن. تو یہ تو فیکٹس ہیں جو کہ PTI نے نہیں, پیپلز پارٹی اور باقی پارٹیز اور چیف جسٹس نے کہے. نمبر 1. نمبر 2, جو آپ عوام کی بات کر رہے ہیں, عوام دیکھیں نا ان کا ذہن کیا ہے. ان کا ذہن ہے کہ جی عوام کے پاس جانا جمہوریت نہیں ہے, انتشار ہے. کین یو امیجن کہ جمہوریت کا مطلب ہوتا ہے کہ عوام کی طاقت. ٹھیک ہے, آپ اسمبلی میں بھی آتے ہیں اور آپ عوام کے پاس بھی جاتے ہیں. اب جو لاسٹ بات ہے میری, پاپولیرٹی کی بات ہو رہی, چلیں آپ چھوڑ دیں, جلسے بھی چھوڑ دیں, سب کچھ چھوڑ دیں. آپ ریسنٹ الیکشن دیکھ لیں, 2 الیکشن ہوئے ابھی. ایک جیلم میں جو نون لیگ کا ٹریڈیشنل گاڑا ہے, گگو منڈی میں, ٹھیک ہے, بورے والا میں, وہاں سارا کچھ ڈال کے, ساری طاقتیں ڈال کے, حمزہ شریف ڈال کے, سب کچھ ڈال کے, وہاں ان کا مارجن, دے ہیو لاسٹ 40,000 ووٹس فرام 2013. وہ تو کہتے ہیں ہم پر بھی جیتے. پیپلز پارٹی 50,000 گین کی ہے, اور گگو منڈی میں تو ایک راؤٹ ہی ہو گیا, 40,000 ووٹ ہم نے گین کی ہے. اس سے پہلے آپ دیکھیں گجرانوالا, اس میں ہم نے 1,1200 ووٹ سے جو ہے انہوں نے پورا زور لگا کے. اور آپ کمپیئر کریں اس کو 2013 سے, کس کی مارجن بہت زیادہ ہو رہا ہے, مارجن بہت زیادہ. اس کے لیے میں یہ کہہ رہی ہوں کہ فیکٹ اسپیک لاؤڈر دین ورڈز. صحیح ہے, ٹھیک ہے, بریک کی طرف جاتے ہیں. ابھی ہلالی صاحب آپ کی طرف مجھے آنا ہے یہ سوال لے کر کہ پاپولیرٹی کی بات ہو رہی ہے, مارجن کی بات ہو رہی ہے, 2018 تک گین کر جائے گی کیا حکومت؟ بریک کے بعد یہ بات کریں گے. ویلکم بیک. ہلالی صاحب آپ کی طرف جاؤں گی. ہلالی صاحب جب بات ہوتی ہے پارلیمنٹ میں جانے کی تو شکایتیں تو بہت آتی ہیں عمران خان صاحب کے حوالے سے, لیکن یہ بھی بتا دیجئے گا کہ یہ گورنمنٹ کیا اسی طریقے سے ڈیلے کرتے کرتے 2018 تک معاملے کو تو نہیں لے جائے گی؟ یہ ریلیز ہوں گی, کچھ دھرنے ہوں گے, کچھ احتجاج ہوں گے, پھر کوئی جواب نہیں آئے گا, پھر TORs کی بات واپس آ جائے گی, پھر جوڈیشری کے پاس جانے کی بات ہو جائے گی, اور 2018 آ جائے گا, عوام کو پتہ بھی نہیں چلے گا. کیا یہ پلان ہے؟ میں نہیں سمجھتا کہ یہ پلان اگر ہے ان کا کامیاب ہوگا. اس لیے نہیں ہوگا, اس لیے کہ دھرنا آفٹر دھرنا کسی نہ کسی جگہ کلیش ہوگا, کسی نہ کسی جگہ لوگ مریں گے, کسی نہ کسی وقت وہ جو لوگ انصاف چاہتے ہیں ماڈل ٹاؤن کے لیے وہ بھی نکل آئیں گے اور وہ کہیں گے کہ شاید اور ہمیں مرنا ہو انصاف کے لیے, وہ بھی آئیں گے. تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. میں نہیں سمجھتا کہ اس کلائمیٹ میں اور اس سچویشن میں یہ گورنمنٹ اپنی ٹرم نارمل کمپلیٹ کر سکتی ہے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے, مزے کی بات یہ ہے کہ میرے خیال میں دیکھیے ہم لوگوں کو ایک بڑا اچھا, بھائی ہم لوگ آئی مین پبلک کو, جو واقعی لوگ پیٹریوٹک ہیں, ان کو ایک بڑا اچھا موقع ملے گا. یہ سینسس تو نہیں ہوا ہے نا پاکستان میں. مثال کے طور پہ اگر یہ گورنمنٹ اپنی ٹرم کمپلیٹ کر کے کہیں الیکشنز ہوں گے, ہمیں تو کہا گیا ہے کہ الیکشنز نہیں ہو سکتے جب تک سینسس نہیں ہوگا, تو یہ 1.5-2 سال لگے گا سینسس ہونے کے لیے. تو اس وقت کون ہوگا گورنمنٹ میں؟ کیا یہ نیوٹرل گورنمنٹ ہوگا, نیشنل گورنمنٹ ہوگا, کیٹے کا گورنمنٹ ہوگا, کون ہوگا؟ یہ تو نہیں ہوں گے, ان کا تو ٹرم ختم ہو جائے گا. تو وہ گورنمنٹ جو ہوگا کیا وہ اکاؤنٹیبلٹی کرے گی اکراس دا بورڈ؟ سوچنا چاہیے. اٹس اے ویری انٹرسٹنگ پروپوزیشن. فائنلی دیکھیے ان کا اپنا پیسہ جو ہے نواز شریف صاحب کا, وہ باہر لے جائیں. چلیے انہوں نے ٹیکس نہیں دیا, انلیگل یہ وہ جو بھی ہے. میں جاننا چاہتا ہوں کہ ہمارے پیسے سے ملک میں انہوں نے کیا کیا؟ کیا نندی پور کی اوور کاسٹنگ انکانشنبل ہے؟ اور دوسری بات میں بتاؤں, میرے پاس ایک آدمی ہے, آپ چاہتے ہیں تو میں اس کو پروگرام پہ لے آتا ہوں. وہ کہتا ہے کہ ویسٹ ٹو انرجی پروجیکٹ میں ان لوگ $10,000 رکھ رہے ہیں فی ٹن فار دیم سیلز, لاہور کا. وہ ایک ٹرکش کمپنی ہے. مجھے کہتا ہے جی آپ ایکسپوز کریں. نہیں ہے, یہ چھوٹی بات نہیں ہے ہلالی صاحب جو آپ کر رہے ہیں. بڑی $50,000 روز چھوٹا اگر ان کے لیے ہو, آپ کے لیے ان کے لیے چھوٹا ہو, تو میں کیا کہوں. ایسے کک بیکس کے الزامات بھی لگتے رہتے ہیں, بہت ساری چیزیں پروو بھی ہوئی ہیں, سامنے بھی آئی ہیں. اچھا ایک اور اچھا چلیے کک بیکس کے الزامات, میں کہتا ہوں الزامات مجھے نہیں پتا, آئی ایم ناٹ میکنگ اے تھنگ, مجھے کہا گیا. مگر ایک بات سمجھے, اورنج ٹرین جو $1.5 بلین کے لیے لگ رہا ہے, اورنج ٹرین جو $1.5 بلین کے لیے لگ رہا ہے, آپ مجھے ایک بات بتائیں, کوئی ایسا پروجیکٹ ہے دنیا میں which will never be profitable? مانے it will not, sorry, not profitable, it will never pay for itself.
It will never pay for itself. ठीक है, माइजा मुझे बता दीजिएगा हुकूमत चाह क्या रही है? यानी मसला एक प्रेशर आप लोगों के ऊपर डेवलप हुआ है, उसको हल करने की तरफ जाएं तो बात अलग है, लेकिन हुकूमत की ये चीज समझ नहीं आ रही, ना इधर की तरफ जा रहे हैं ना उधर की तरफ। मैं ना मानूं कि ये लड़ाई कब तक होती रहेगी, कहीं तो हल ढूंढना पड़ेगा ना। क्विकली आंसर कर दीजिएगा। देखिए, हुकूमत का फॉल्ट नहीं है, हुकूमत जो है बिल्कुल सीरियस है टीओआरस के मामले में। ऑपोजिशन अगर नहीं बैठेगी हुकूमत के साथ, और एक अभी यहाँ पे ही प्रोग्राम में कहा गया कि प्राइम मिनिस्टर सेंट्रिक किस्म के टीओआरस क्यों बनाए जा रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर तो का नाम देखें, केस क्या है, पनामा पेपर्स में नाम नहीं है प्राइम मिनिस्टर का, और प्राइम मिनिस्टर को एक प्राइम मिनिस्टर सेंट्रिक किस्म के आप टीओआर पे इंसिस्ट कर रहे हैं। अदरवाइज आप उस टीओआर की कमेटी को बायकॉट कर देते हैं। अगर आप उस टीओआर की कमेटी को बायकॉट कर देते हैं तो गवर्नमेंट कैन नॉट फंक्शन विदाउट ऑपोजिशन। तो फिर आप कितने सीरियस हैं ये मुझे बता दे। ऑपोजिशन कितनी सीरियस है टीओआर के बारे में, एहतसाब के बारे में, या एहतसाब अपने अंदर के बारे में। दूसरी बात जो ये बात कर रहे हैं करप्शन की, तो मैं सिर्फ कहना चाहती हूँ कि देखिए, डेवलपमेंट और इंफ्रास्ट्रक्चर या बिजली की जो हमने वादा किया 2018 में जो है हम बिल्कुल लोड शेडिंग खत्म कर दें, हम उस पे जो है पूरी तरह जो है, तो खैर वादा तो मुझे याद है माइजा साहिबा, वो डिलीवर करके दिखाएंगे। और अगर हम नहीं भी डिलीवर कर सकते तो आवाम उसको आवाम को फैसला करने देना। शहजाद चौधरी साहब, वादे तो 1.5 साल के भी किए गए थे ना। माइजा जो कह रही है कि 2018 तक के वादे किए जाएंगे, वो तो तब भी वादे किए गए थे, उनका क्या बना? वो वादे नहीं वफा हो पाए। इन्हीं प्रोजेक्ट्स में तो करप्शन होती है। देखें कि मर्दान में उसी दिन जो है इतना बड़ा हादसा हुआ, पुलिस के मेरे पास वक्त बहुत कम है, मैं क्विकली शहजाद चौधरी साहब से जवाब चाहूंगी। अपने जलसे में गाने लगाए रखे, मुझे बताएं कितने सीरियस हैं ये अपने ही चलिए ये गानों की बात अलग, लेकिन अगर बात जी शहजाद चौधरी वाली बात है। देखिए बात ये है, हमें सब भले लोग हैं, बात ये करनी चाहिए कि इस सारे शोर और हंगामे के बावजूद पीएमएलएन अभी भी सीटें जीतती जा रही है। ये अंदलीब साहिबा को बहुत गौर से सोचने की जरूरत है कि ये मसला क्या है। या तो ये कि अगर ये 2018 तक नवाज शरीफ और उसकी पार्टी को इतना बुरा कर देना चाहते हैं कि 2018 में इनके हक में, इनके फेवर में इलेक्शन आ जाएगा, तो फिर तो दूसरी बात है। लेकिन खुदारा ये सिर्फ इस तरीके से नहीं आएगा। इनकी बातें करनी और जो कुछ किया है इसके बावजूद जीतते जा रहे हैं। सही। तो ये इसको तशखीस कीजिए कि क्या चीज है जो कि इनको वोट फिर भी मिलते जा रहे हैं। It is not buying the elections. Please let's not make it that simple. ठीक है, It is basically जो सोच के मेंटालिटी है, जो सोच का तरीका है, इसको देखें कि लोग क्यों इस तरीके से बदल नहीं रहे हैं। सही। अच्छा अंदलीब, क्विकली ये बता दीजिएगा, मुझे शो के एंड की तरफ जाना है, मुझे क्विकली बता दीजिएगा अगली स्ट्रैटेजी क्या होगी। क्या वाकई में करप्शन के लिए जो आप बात कर रहे हैं, बाकी लोग बात कर रहे हैं, सबकी आवाम की सपोर्ट अगर करप्शन के खिलाफ है, तो फिर क्यों कामयाबी अभी तक हासिल नहीं हो पा रही? मुझे बताएं हमारे पास ऑप्शन क्या है कि हम इलेक्शन कमीशन पे गए, सुप्रीम कोर्ट में गए, हम असेंबली में गए, हम मीडिया पे आए, हम सड़कों पे, तो एज ए सियासी पार्टी ये 6 हमारे पास फोरम्स है, हम जाते जाएंगे। तहरीक होती, तहरीक की डेडलाइन नहीं होती। लेकिन ये जो उन्होंने बात की शहजाद साहब ने बिल्कुल ठीक की, रिगिंग है और बेशुमार है, और ये सिस्टम ऐसा है कि इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स में हमने 40 चीजें इनको बयान की हैं। इलेक्शन कमीशन के कोड ऑफ कंडक्ट की वायलेशन आप लोग खुद करते हैं। मेरे शो का वक्त खत्म हो गया है नाजरीन। जब बात की जाए करप्शन की, हर कोई करप्शन का रोना रो रहा है, हर कोई कह रहा है कि करप्शन जो है खत्म होनी चाहिए, ये टेररिज्म नहीं खत्म हो सकती, इसके बगैर सिस्टम नहीं चल सकते। लेकिन करप्शन खत्म कौन करेगा? मैं ना मानूंगी ये जंग अगर सारी सियासी जमातों में चलती रहेगी तो चक्की में पिसने वाले सिर्फ अवाम ही होंगे, और अवाम के पैसे होंगे जो कि कहां जाते हैं, कैसे जाते हैं, पता नहीं चलता। हुक्मरानों के बिजनेस तरक्की करते जाते हैं, और जो नेशनल इदारे होते हैं वो किधर जाते हैं, कितनी तरक्की करते हैं, वो भी हमारे सामने है। हमारे आज के शो से इतना ही। हमें फीडबैक दीजिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिए। पाकिस्तान और पाकिस्तानियों के लिए दुआ गो रहिएगा। अल्लाह हाफिज़। कॉस्टिंग अनकॉन्शनेबल है। और दूसरी बात मैं बताऊं, मेरे पास एक आदमी है, आप चाहते हैं तो मैं उसको प्रोग्राम पे ले आता हूं। वो कहता है कि वेस्ट टू एनर्जी प्रोजेक्ट में इन लोग $10,000 रख रहे हैं फी टन फॉर देमसेल्व्स, लाहौर का। वो एक टर्किश कंपनी है। मुझे कहता है जी आप एक्सपोज करें। नहीं है, ये छोटी बात नहीं है हिलाली साहब जो आप कर रहे हैं, बड़ी $50,000 रोज छोटा अगर उनके लिए हो, आपके लिए उनके लिए छोटा हो, तो मैं क्या कहूं? ऐसे किकबैक्स के इल्जामात भी लगते रहते हैं, बहुत सारी चीजें प्रूव भी हुई हैं, सामने भी आई हैं। अच्छा एक और स्कीम, अच्छा चलिए किकबैक्स के इल्जामात, मैं कहता हूं इल्जामात, मुझे नहीं पता, आई एम नॉट मेकिंग अ थिंग, मुझे कहा गया। मगर एक बात समझे, ऑरेंज ट्रेन जो $1.5 बिलियन के लिए लग रहा है,
ऑरेंज ट्रेन जो $1.5 बिलियन के लिए लग रहा है, आप मुझे एक बात बताएं, कोई ऐसा प्रोजेक्ट है दुनिया में which will never be profitable? माने it will not, sorry, not profitable, it will never pay for itself. It will never pay for itself. ठीक है, माइजा मुझे बता दीजिएगा, हुकूमत चाह क्या रही है? यानी मसला एक प्रेशर आप लोगों के ऊपर डेवलप हुआ है, उसको हल करने की तरफ जाएं तो बात अलग है, लेकिन हुकूमत की ये चीज समझ नहीं आ रही, ना इधर की तरफ जा रहे हैं ना उधर की तरफ। मैं ना मानूं कि ये लड़ाई कब तक होती रहेगी, कहीं तो हल ढूंढना पड़ेगा ना। क्विकली आंसर कर दीजिएगा। देखिए, हुकूमत का फॉल्ट नहीं है, हुकूमत जो है बिल्कुल सीरियस है टीओआरस के मामले में। ऑपोजिशन अगर नहीं बैठेगी हुकूमत के साथ, और एक अभी यहाँ पे ही प्रोग्राम में कहा गया कि प्राइम मिनिस्टर सेंट्रिक किस्म के टीओआरस क्यों बनाए जा रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर तो का नाम देखें, केस क्या है, पनामा पेपर्स में नाम नहीं है प्राइम मिनिस्टर का, और प्राइम मिनिस्टर को एक प्राइम मिनिस्टर सेंट्रिक किस्म के आप टीओआर पे इंसिस्ट कर रहे हैं। अदरवाइज आप उस टीओआर की कमेटी को बायकॉट कर देते हैं। अगर आप उस टीओआर की कमेटी को बायकॉट कर देते हैं, द गवर्नमेंट कैन नॉट फंक्शन विदाउट ऑपोजिशन। तो फिर आप कितने सीरियस हैं ये मुझे बता दे। ऑपोजिशन कितनी सीरियस है टीओआर के बारे में, एहतसाब के बारे में, या एहतसाब अपने अंदर के बारे में। दूसरी बात जो ये बात कर रहे हैं करप्शन की, तो मैं सिर्फ कहना चाहती हूँ कि देखिए, डेवलपमेंट और इंफ्रास्ट्रक्चर या बिजली की जो हमने वादा किया 2018 में, जो है हम बिल्कुल लोड शेडिंग खत्म कर दें, हम उस पे जो है पूरी तरह जो है, तो खैर वादा तो मुझे याद है माइजा साहिबा, वो डिलीवर करके दिखाएंगे। और अगर हम नहीं भी डिलीवर कर सकते तो अवाम उसको अवाम को फैसला करना देना। चौधरी साहब वादे तो 1.5 साल के भी किए गए थे ना माइजा, जो कह रही है कि 2018 तक के वादे किए जाएंगे, वो तो तब भी वादे किए गए थे, उनका क्या बना? वो वादे नहीं वफा हो पाए। इन्हीं प्रोजेक्ट्स में तो करप्शन होती है। देखें कि मर्दान में ठीक है, उसी दिन जो है इतना बड़ा हादसा हुआ, पुलिस के मेरे पास वक्त बहुत कम है, मैं क्विकली शहजाद चौधरी साहब से जवाब चाहूंगी। अपने जलसे में गाने लगाए रखे, मुझे बताएं कितने सीरियस हैं ये अपने ही सूबे में गवर्नेंस के बारे में। ये गानों की बात अलग, लेकिन अगर बात जी शहजाद चौधरी वाली बात है, देखिए बात ये है, हमें सब भले लोग हैं, बात ये करनी चाहिए कि इस सारे शोर और हंगामे के बावजूद पीएमएलएन अभी भी सीटें जीतती जा रही है। ये अंदलीब साहिबा को बहुत गौर से सोचने की जरूरत है कि ये मसला क्या है। या तो ये कि अगर ये 2018 तक नवाज शरीफ और उसकी पार्टी को इतना बुरा कर देना चाहते हैं कि 2018 में इनके हक में, इनके फेवर में इलेक्शन आ जाएगा, तो फिर तो दूसरी बात है। लेकिन खुदारा ये सिर्फ इस तरीके से नहीं आएगा, इनकी बातें करनी और जो कुछ किया है इसके बावजूद जीतते जा रहे हैं। सही। तो ये इसको तशखीस कीजिए कि क्या चीज है जो कि इनको वोट फिर भी मिलते जा रहे हैं। It is not buying the elections. Please let's not make it that simple. ठीक है, It is basically जो सोच के मेंटालिटी है, जो सोच का तरीका है, इसको देखें कि लोग क्यों इस तरीके से बदल नहीं रहे हैं। सही। अच्छा अंदलीब, क्विकली ये बता दीजिएगा, मुझे शो के एंड की तरफ जाना है, मुझे क्विकली बता दीजिएगा अगली स्ट्रैटेजी क्या होगी। क्या वाकई में करप्शन के लिए जो आप बात कर रहे हैं, बाकी लोग बात कर रहे हैं, सबकी आवाम की सपोर्ट अगर करप्शन के खिलाफ है, तो फिर क्यों कामयाबी अभी तक हासिल नहीं हो पा रही? मुझे बताएं हमारे पास ऑप्शन क्या है कि हम इलेक्शन कमीशन पे गए, सुप्रीम कोर्ट में गए, हम असेंबली में गए, हम मीडिया पे आए, हम सड़कों पे। तो एज ए सियासी पार्टी ये 6 हमारे पास फोरम्स है, हम जाते जाएंगे, तहरीक होती, तहरीक की डेडलाइन नहीं होती। लेकिन ये जो उन्होंने बात की शहजाद साहब ने बिल्कुल ठीक की, रिगिंग है और बेशुमार है, और ये सिस्टम ऐसा है कि इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स में हमने 40 चीजें इनको बयान की हैं। इलेक्शन कमीशन के कोड ऑफ कंडक्ट की वायलेशन आप लोग खुद करते हैं। मेरे शो का वक्त खत्म हो गया है नाजरीन। जब बात की जाए करप्शन की, हर कोई करप्शन का रोना रो रहा है, हर कोई कह रहा है कि करप्शन जो है खत्म होनी चाहिए, ये टेररिज्म नहीं खत्म हो सकती, इसके बगैर सिस्टम नहीं चल सकते। लेकिन करप्शन खत्म कौन करेगा? मैं ना मानूंगी ये जंग अगर सारी सियासी जमातों में चलती रहेगी तो चक्की में पिसने वाले सिर्फ अवाम ही होंगे, और अवाम के पैसे होंगे जो कि कहां जाते हैं, कैसे जाते हैं, पता नहीं चलता। हुक्मरानों के बिजनेस तरक्की करते जाते हैं, और जो नेशनल इदारे होते हैं वो किधर जाते हैं, कितनी तरक्की करते हैं, वो भी हमारे सामने